बलूचिस्तान की तलबा को पढ़ने का हक दो, बलोच स्टूडेंट्स को हक पढ़ने का, हक दो, हक बलोच स्टूडेंट्स को पढ़ने का, हक दो हमें आगे बढ़ने का। हक दो बलोचिस्तान में इंटरनेट की इंटरनेट दो। बलोचिस्तान में इंटरनेट को बहाल करो बलोचिस्तान में इंटरनेट को बहाल करो बलोचिस्तान समेत दूसरे तमाम जगहों पे इंटरनेट को बहाल करो बलोचिस्तान समेत दूसरे तमाम जगहों पे इंटरनेट को बहाल करो ऑनलाइन क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस, इंटरनेट की गैर मौजूदगी में ऑनलाइन क्लासेस, बलोच स्टूडेंट्स को पढ़ने का, बलोचों को तालीम का, बलोच स्टूडेंट्स को तालीम का, ऑनलाइन क्लासेस, बलोच स्टूडेंट्स वांट, बलोच स्टूडेंट्स वांट, बलोच स्टूडेंट्स वांट, बलोचिस्तानी स्टूडेंट्स वांट, बलोच स्टूडेंट्स वांट, ऑनलाइन क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस, बलूचिस्तान में इंटरनेट के बगैर, बलूचिस्तान में इंटरनेट के बगैर क्लासेस, बलूचिस्तान में इंटरनेट के बगैर क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि सारे मुजाहिरीन को मालूम है कि यह प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किया गया है बलोच स्टूडेंट एक्शन कमेटी और बलोच स्टूडेंट काउंसिल इस्लामाबाद। असल में इस मुजाहरे का मकसद ये है कि कोरोना के इस टाइम पे जब यूनिवर्सिटीज़ और बाकी तालीमी इदारे बंद कर दिए गए तो अचानक से हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस का ऐलान किया गया। ये जाने बगैर के ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं या ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है, बलूचिस्तान के अंदर इंटरनेट किस सिचुएशन में है या बलोच तलबा किस सिचुएशन में है, वो तालीम हासिल करने के या वो ऑनलाइन क्लासेस लेने के हक़ में है या वो ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। अब इस प्रोटेस्ट को ऑर्गेनाइज करने का मकसद ये है कि हम एहतजाज रिकॉर्ड करा सकें HEC के लिए या दूसरे जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उनको ये बता सकें कि बलूचिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है वो ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए किसी भी तरह मौजूद नहीं है। चूँकि ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए आपके यहाँ तमाम जो फैसिलिटीज़ हैं, चाहे वो इंटरनेट है, लैपटॉप है, मोबाइल सिस्टम है, वो मौजूद होने चाहिए। अब बलूचिस्तान में क्वेटा से आप निकलेंगे, मस्तूम में आप दाखिल होंगे और वहाँ से आप पहुँचेंगे गवादर। यहाँ पे तो कहीं पे भी इंटरनेट का नाम निशान ही नहीं है, ना ही बलूचिस्तान के ट्राइबल एरियाज DG खान और राजनपुर में इंटरनेट है। तो इस सिचुएशन में मुल्क का अगर आप कहते हैं कि सबसे बड़ा सूबा है और ये है और वो है, तो इसको आप एक तरह से फिर तालीम के हक़ से महरूम कर रहे हैं। अब बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स दूर दराज इलाकों में रहते हैं और बहुत से यहाँ ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि जिनके इलाकों में इंटरनेट तो दूर मोबाइल सिग्नल तक मैसर नहीं है। उनको पता ही नहीं है कि ऑनलाइन क्लासेस का जो ऐलान कर दिया गया और यहाँ दूसरी तरफ आप जो है ऑनलाइन क्लासेस लेने चले। तो ये एक तरह से कोरोना वायरस जब आया तो पाकिस्तान के अंदर उसने रियासत के या तालीमी इदारों के उस घनौने चेहरे को भी एक्सपोज कर दिया कि यानी वो हमारे तालीम के मामले में या हमारे जो तालीमी हक़ है उस पे किस हद तक वो जा सकते हैं। यानी हमें वो तालीम देने के दावेदार तो हैं, लेकिन एक तरफ से इस तरह का ऐलान करना कि ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर दिए जाएं और दूसरी तरफ से ग्राउंड रियलिटीज़ को जाने बगैर, तो इससे ये पता चलता है कि ना कि HEC को और ना ही दूसरे वज़राए तालीम हैं या दूसरे तीसरे
کلاسز لینے کے حق میں ہیں یا کلاسز لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے ہیں، ان کو اس بات سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اگر یہ اسٹیپ لینے چلے ہیں تو وہ ہمارے تعلیم کے تو بالکل ہی اگینسٹ ہے. آج 1 جون کا دن ہے اور آج پروٹیسٹ آرگنائز کر کے ایک طرح سے اس بات کی بھی خوشی ہوئی کہ آج شہید کرنیل پروفیسر صبا لشکری کی برسی ہے، اور یقیناً اگر آج صبا زندہ ہوتے تو آج ہمارے درمیان یہاں موجود ہوتے، اور یقیناً یہ صبا کی تعلیمات ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ بات بتایا تھا کہ یہ ریاست اور اس ریاست کے تعلیمی ادارے بلوچ اسٹوڈنٹس کے تعلیم کے حق میں نہیں ہیں، نہ ہی بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کے تعلیم کے حق میں ہے. تو آج HEC ہے یا دوسرے ہائیر اتھارٹیز ہیں، انہوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ واقعی میں ہمارے تعلیم کے حق میں نہیں ہیں. میں آپ تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ یہاں آئے، احتجاج ریکارڈ کرایا. بلوچ اسٹوڈنٹس وانٹ جسٹس، بلوچ اسٹوڈنٹس وانٹ جسٹس، بلوچ طلبا کو حق دو، حق دو، آن لائن کلاسز نامنظور، نامنظور، انٹرنیٹ کی عدم موجودگی میں آن لائن کلاسز نامنظور، نامنظور، بلوچ طلبا کو پڑھنے کا حق دو، حق دو، انٹرنیٹ سروس کو بحال کرو، بحال کرو، انٹرنیٹ سروس کو بحال کرو، بحال کرو، انٹرنیٹ کی عدم موجودگی میں آن لائن کلاسز نامنظور، نامنظور، آن لائن کلاسز نامنظور، نامنظور، بلوچ اسٹوڈنٹس وانٹ جسٹس، بلوچ اسٹوڈنٹس وانٹ جسٹس، بلوچ اسٹوڈنٹس وانٹ جسٹس، جسٹس. جیسا کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ کورونا ایک وبائی مرض کی طور پر پوری دنیا میں پھیل چکا ہے. تو اس دوران تعلیم وہ شعبہ ہے ہمارے ملک میں جو سب سے زیادہ سفر کر رہا ہے. مطلب ایک گھر سے آتے ہوئے جب ہم دیکھتے ہیں کہ پوری سارے مارکیٹس کھلے ہوئے ہیں، سب لوگ کوئی کسی بھی شعبے میں وہ اثر نہیں پڑ رہا ہے جس طرح تعلیم کے شعبے میں اثر پڑ رہا ہے. تعلیم کے شعبے میں سب سے زیادہ پاکستان میں جو مسئلہ ہے، جب وفاق کوئی فیصلہ اٹھاتا ہے تو اس میں وہ تمام صوبوں کے جو حالات ہیں ان کو مد نظر رکھ کر وہ فیصلہ نہیں اٹھاتا ہے. ہم آن لائن کلاسز کے بالکل بھی خلاف نہیں ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ مطلب آن لائن کلاسز کے خلاف ہو کر ہم یہ نہیں کہنا چاہتے کہ ہم تعلیم کے خلاف ہیں یا ہم پڑھنا نہیں چاہتے. ظاہر ہے ہم سب یہی چاہتے ہیں کہ ہم کسی کا بھی سیمسٹر ضائع نہ ہو، کسی کا بھی تعلیمی سال ضائع نہ ہو. ہم تو یہ بھی چاہتے ہیں کہ اس دوران ہمارے ایگزامس بھی کنڈکٹ کیے جائے، لیکن ان سب یہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں ان میں سب کو برابری میں ایک انصاف کے طور پر وہ لینا چاہیے. جیسے ایک آن لائن کلاسز کا جب HEC فیصلہ لیتی ہے تو اس میں فاٹا، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے اسٹوڈنٹس کو بالکل نظر انداز کر دیا جاتا ہے. یہ بات واقعی کہتے ہیں کہ جب وبائی مرض پھیلتا ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اس میں ریاست کی خامیاں نظر آتی ہے. تو یہ ایک واقعی بہت بڑی خامی ہے کہ بلوچستان میں 70% سے زیادہ علاقہ ایسا ہے جو ابھی بھی وہاں پہ انٹرنیٹ کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے ہاسٹلز بند ہے، یونیورسٹیز بند ہے، تو سارے جو طلباء ہے وہ اپنے گھروں میں اپنے علاقے میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہاں پہ وہ کس طرح انٹرنیٹ کو ایکسیس کر سکتے ہیں؟ اگر کسی کے پاس انٹرنیٹ ہے تو ایسے ہزاروں سینکڑوں طلباء ہوں گے جن کے پاس اسمارٹ فون نہیں ہوگا. اگر اسمارٹ فون ہے تو کیا وہ اتنا مطلب افورڈ کر سکتے ہیں کہ وہ ہر دن 6 گھنٹے کلاسز لے سکے؟ ہماری جو وزیر تعلیم ہے یا HEC ہے ان کو اگر تعلیم کے لیے کوئی فیصلہ لینا چاہیے تو وہ سب کے بارے میں سوچنا چاہیے، اور کوئی ایسی پالیسی جس میں ہم سب کا تعلیمی سال ضائع نہ ہو. کیونکہ ایک حقیقت